السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. سید ندیم رضا سرور کی جانب سے، سفیر اعظم سید ندیم رضا سرور کی جانب سے، خوجہ چینل کے اس کیمرے کے حوالے سے میں تمام یوتھ کو ایک پیغام دینا چاہتا ہوں، اور پیغام یہ ہے کہ لو یور فیملی، لو یور سٹی، لو یور کنٹری، اینڈ لو یور پیرنٹس، لو یور عزاداری. جہاں جہاں آپ ہیں، جہاں جہاں میرا پیغام جو رہا ہے، میری جانب سے، علی شناور کی جانب سے، علی جی کی جانب سے، live like Ali and die like Hussain. Salam ya Hussain, salam ya Hussain. Zindabad ya Hussain, zindabad arz-e-Karbala. Maulana ya Hussain, maulana ya Hussain, maulana ya Hussain. Salam ya Hussain.